वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? वेलकम टू बैक माई रमज़ान सीरीज़। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे, और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सबका रमज़ान बहुत अच्छा, बहुत खूबसूरत और बहुत बरकतों वाला और फजीलतों वाला गुज़र रहा होगा। आज की वीडियो जो है मोस्ट अपडेटेड वीडियो है। ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होगी कि हमें शब कद्र पर क्या पढ़ना है, क्या ज़िक्र अस्कार करना है, हमें ऐसा क्या किया जाए लैलतुल कद्र में जो हमें लैलतुल कद्र हमारी पूरी हो जाए। रमज़ान की आखिरी 10 रातों में हम क्या पढ़ें, क्या अस्कार करें, आज सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। और ये मैसेजेस जो मैं आप सबको बार बार कह रही हूँ कि हमसे सभी कद्र मिस ना हो जाए, और हमें कैसे पता चलेगा कि लैलतुल कद्र हमें से मिस ना हो जाए। तो सबसे पहली बात यह है कि वो इंसान जिसने रमज़ान के रोज़े रखे हैं, जिसने रमज़ान में इतनी सारी इबादत की अल्लाह ताला की, वो डिज़र्व करता है कि उसे शब कद्र नसीब होगी इंशाअल्लाह ताला। तो आज मैं आपको ऐसी बात बताने वाली हूँ, ऐसे काम बताने वाली हूँ, ऐसे अस्कार बताने वाली हूँ, तो इंशाअल्लाह ताला आप लैलतुल कद्र को पा लेंगे और बेफ़िक्र हो जाइए। इंशाअल्लाह ताला सभी कद्र मिस नहीं होगी। बस आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखना है और इसे आगे ज़रूर शेयर करना है, ताकि बाकी लोगों को भी अंदाज़ा हो सके कि हमें शब कद्र में क्या इबादत करना चाहिए, और इसके अलावा हम लैलतुल कद्र कैसे पा सकते हैं, कैसे वो काम हैं जो हमें करने हैं जो हमने नहीं किए हैं। लैलतुल कद्र की रात जो हो लास्ट के 10 डेज़ में से जो होती है, तो वो उसमें से कोई ना कोई रात होती है, यानी 21वीं की रात, 23वीं की रात, इसी तरह 25, 27 या 29वीं रात हो सकती है। इस पाँचों रातों में से एक रात होगी। तो इसी रात की इतनी बड़ी फजीलत है। इस रात में की गई इबादत हज़ारों महीनों की इबादत से बहुत ज़्यादा अफजल है। एक जैसे कि हम ये कह सकते हैं कि जिस इंसान ने इस रात के अंदर इबादत कर ली और उसने इस रात को पा लिया, तो उस इंसान से ज़्यादा खुशकिस्मत कोई भी नहीं हो सकता। अब मैं जो भी आप सबको बताने वाली हूँ वो आपको बहुत ज़्यादा ध्यान से सुनना है। सबसे पहला तो ये कि लैलतुल कद्र की रात मगरिब की अज़ान के बाद शुरू हो जाती है, यानी कि जब आप 20वां रोज़ा अफ्तार करेंगे तो उसकी मगरिब के बाद आपकी 21वीं की रात जो होती है वो शुरू हो जाती है। बहुत से लोग ये ज़्यादा गलती करते हैं कि शायद हमने किसी और रात में हमने इबादत करनी है कि वो लैलतुल कद्र की इबादत होगी। कुछ लोग ये सोच लेते हैं कि मैं इशा के बाद स्टार्ट करूँगा, कि मैं 12 बजे के बाद इबादत स्टार्ट करूँगा। तो यकीन जानिए कि आप लैलतुल कद्र को मिस कर रहे हैं। और कुछ बदकिस्मत लोग ऐसे भी हैं जो लैलतुल कद्र को पा सकते हैं, लेकिन वो अपने अमाल की वजह से लैलतुल कद्र को खो देते हैं। यानी कि आप रोज़ा अफ्तार कर रहे हैं या आपने रोज़ा अफ्तार कर लिया, तो आपने टीवी शोज़ देखना शुरू कर दिए, या उन्होंने किसी की गुर्बत स्टार्ट कर दी, या किसी के साथ ऐसा बुरा सलूक कर दिया कि उसके नफ्स को भी चोट पहुंची और उसे वैसे भी फ़िज़िकली नुकसान पहुंचा। यहाँ पर आकर आप लैलतुल कद्र को खो देते हैं, क्योंकि उस शख्स की इबादत कबूल नहीं होगी। लैलतुल कद्र की रात को भी वो नहीं पा सकता जिसने किसी का दिल दुखाया होगा। या फिर आप जैसे कि मगरिब की नमाज़ पढ़ चुके होंगे, तो आपको 2 रकात नफिल की नियत करनी है। आपने नियत करनी है कि ये नफल जो है आप शब कद्र के लिए पढ़ रहे हैं। इस नफिल को आप उसी तरह अदा करेंगे जैसे आप रेगुलर नमाज जो नफिल हम पढ़ते हैं वो पढ़ते हैं, जो ऐसे ही पढ़ना है। आपको ये दुआ पढ़नी है जो स्पेसिकली जो लैलतुल कद्र के लिए है। तो इंशाअल्लाह ताला आप लैलतुल कद्र को पा लेंगे। दुआ है कि अल्लाहुम्मा बलिगना लैलतुल कद्र। ये दुआ आपको अव्वल और आखिर में दरूद शरीफ के साथ पढ़नी है, और इसके बाद आपने 7 मरतबा सूरे कद्र पढ़नी है। और इंशाअल्लाह आपका लैलतुल कद्र की रात को पाने का सफ़र शुरू हो चुका होगा। और आपने ये दोनों काम उसी जगह पर बैठकर करने हैं जहाँ पर आपने मगरिब की नमाज़ अदा की होगी। और उसके बाद आप अपनी जगह को छोड़ सकते हैं और चलते फिरते भी ज़िक्र कर सकते हैं। और ये दुआ जो है आपको चलते फिरते हर टाइम पढ़ना है। वो दुआ ये है, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ू अन्नी।
یفعفو عنا، یعنی کہ آپ اس دعا کو آپ کو کم سے کم 100 ٹائم پڑھنا ہے۔ اگر آپ اس سے زیادہ پڑھ سکتے ہیں تو اور اچھی بات ہے۔ اور اس کے معنی آپ سب جانتے ہیں کہ یہ دعا خاص طور پر اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی اور بخشش کے لیے ہے۔ اور حدیث میں آتا ہے کہ وہ انسان بدقسمت ہے جس نے لیلۃ القدر کی رات کو دیکھا یا پایا اور وہ اپنی بخشش نہ کروا سکا۔ تو ہماری یہ کوشش ہونی چاہیے کہ ہم بدقسمت کو لوگوں میں شامل نہ ہوں۔ اور اس کے بعد آپ میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو بہت تیزی کے ساتھ یا بہت تیز قرآن پاک پڑھ سکتے ہیں، تو آپ قرآن پاک کی تلاوت زیادہ سے زیادہ کریں۔ یا آپ کو میں کچھ اسپیسیفک سورہ بتا دوں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ لیلۃ القدر کی رات صرف یہی اسپیسیفک صورت پڑھیں، تو میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ تو ان میں سب سے پہلی سورہ آتی ہے جو میں نے پہلے بھی بتائی تھی، وہ ہے سورہ یاسین۔ سورہ یاسین جو ہے آپ کو 3 ٹائمس یا 5 ٹائمس جتنا ہو سکے اتنا پڑھ سکتے ہیں۔ پھر دوسری ہے ہماری سورہ کہف، تیسری سورہ مزمل، سورہ رحمان۔ اس کے علاوہ سورہ قدر کا تو میں آپ سب لوگوں کو بتا چکی ہوں، وہ آپ کو نے کیسے پڑھنی ہے، وہ لازمی پڑھنی ہے۔ یہ چند اسپیسیفک سورہ ہے جو آپ کو ضرور پڑھنی ہے۔ ان کیس اگر آپ پورے قرآن کی تلاوت نہیں کرنے والے تو آپ نے یہ قرآن کی صورت ضرور پڑھنی ہے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ لیلۃ القدر کی رات جب فرشتے آپ کے گھر داخل ہوں اور آپ کے لیے خیر کی دعا کر جائیں، تو آپ نے اس رات کے دوران اس ہر کام سے بچنا ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے۔ جو گناہ ہے، چاہے وہ گناہ صغیرہ ہے یا وہ گناہ کبیرہ ہے، آپ کو ان سب سے بچنا ہے، کیونکہ کچھ بدقسمت لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو لیلۃ القدر کو پانے سے پہلے ہی کھو دیں گے۔ اب آپ سب لوگوں کا ایک سوال یہ بھی ہوگا کہ ہم رات کے دوران یہ پڑھ سکتے ہیں؟ یس، آپ چاہیں تو آپ ریسٹ بھی لے سکتے ہیں رات کے دوران، کیونکہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ ایک انسان مسلسل ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر یا ایک ہی دم، جو خواتین ہیں انہیں صبح صبح بھی بہت جلدی اٹھنا پڑتا ہے کیونکہ ہر کسی کو بہت زیادہ کام ہوتا ہے، وہ اس رات کے دوران کچھ دیر کے لیے ریسٹ کر سکتی ہیں، آرام کر سکتی ہیں۔ تو آپ بالکل ایسا کر سکتے ہیں، عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد تھوڑا ذکر کرنے کے بعد کچھ دیر کے لیے سو بھی سکتے ہیں، لیکن اس کے بعد آپ کو کوشش کرنی ہے کہ آپ کو پھر سے ایک پڑھنا ہے۔ تو جیسے کہ ایک ٹائمنگ میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ 1 بجے کے بعد آپ لازمی اٹھ جائیں اور آپ اپنی دعا شروع کریں اور عبادتیں شروع کریں۔ جو میں نے آپ کو یہ دعائیں بتائی ہیں وہ آپ کو ضرور پڑھنی ہے، اور نفل آپ کو زیادہ سے زیادہ پڑھنے ہیں، قرآن کی تلاوت کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالی جب تہجد کا ٹائم ہو جائے گا تو آپ کو تہجد لازمی پڑھنی ہے۔ لیلۃ القدر کی رات کی تہجد اس قدر فضیلت ہے کہ میں وہ آپ کو الفاظ میں بیان نہیں کر سکتی۔ سمجھ لیں کہ یہ ایک ایسا تالے کی چابی ہے جو اگر آپ کے ہاتھ لگ گئی اور آپ نے وہ تالا کھول لیا اور اپنی تمام دعائیں مانگیں اور اپنی تمام حاجتوں کا ذکر کر لیا اور اپنی خواہشات کا ذکر کر لیا اللہ تعالیٰ سے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ آپ کی جو ساری دعائیں ہیں وہ ضرور قبول کرے گا۔ انشاءاللہ آپ کو کے لیے خیر و برکت کرے گا، اس طرح دروازے کھول دے گا کہ آپ کو اندازہ بھی نہیں ہوگا، کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے جتنا اللہ تعالیٰ کا آپ کے اوپر رحم و کرم ہوگا۔ اس کے بعد جو لیلۃ القدر کی رات ہے وہ فجر کی اذانوں تک چلتی ہے، تو آپ کا جو لاسٹ پوائنٹ ہے وہ ہے فجر کی اذانوں تک ہوگا۔ اب ان خواتین کی بات کرتے ہیں جو ان دنوں میں حیض سے گزر رہی ہوں گی، تو آپ نے بالکل بھی دل چھوٹا نہیں کرنا یا پریشان نہیں ہونا ہے کہ شاید آپ سبھی قدر کو نہیں پا سکیں، آپ بھی پا سکتی ہیں۔ بالکل یہی دعائیں جو میں نے آپ سب کو بتائی ہیں، جو سورہ میں نے آپ کو بتائی ہیں وہ آپ پڑھ سکتی ہیں۔ صرف ایک کام آپ نہیں کر سکتی کہ آپ نماز نہیں پڑھ سکتے، نفل نہیں پڑھ سکتے، ڈائریکٹری قرآن کو نہیں چھو سکتے، لیکن آپ اپنے موبائل کے اندر پورا قرآن اویلیبل ہے، بہت سارے ایپ ہیں جیسے کہ مائی دعا ایپ، بہت سارے ایپ ہیں، ان سے آپ پڑھ سکتے ہیں۔ جتنی سورہ میں نے آپ کو بتائی ہیں، جتنی دعائیں میں نے آپ کو بتائی ہیں وہ لازمی آپ کو پڑھنی ہے۔
اور انشاءاللہ اور آپ بھی لیلۃ القدر کو پا لیں گے۔ تو اور ہمارا رب بہت ہی رحم کرنے والا ہے، بہت ہی زیادہ رحیم ہے، وہ ہماری نیتوں کو دیکھتا ہے، وہ نیتوں کا ہی اجر دیتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کو بالکل بھی لیلۃ القدر کو مس نہیں کریں گے، اور ہم سب انشاءاللہ تعالی لیلۃ القدر کو پا لیں گے۔ ہماری یہی دعا ہے اور یہی کوشش ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو لیلۃ القدر کی رات نصیب فرما، ہم سب کی عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہم سب کو نیک ہدایت دے، نیک راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ تعالی ہم جو بھی عبادت کریں، ہم جو بھی پڑھیں، اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرمانا، ہم سب کو لیلۃ القدر کی رات نصیب فرمانا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔